بھی ہوتی ہیں. اسی طرح جب انسان صدقہ کرتا ہے اللہ اس کی تجارت کو اس کے رزق کو بڑھا دیتا ہے. معلوم آپ, آئیے صحیح مسلم کی ایک روایت سنیے. ایک شخص جو ہے راستے سے جا رہا تھا, ایک صحرا میں, صحرا سمجھتے ریگستان, اس نے بادل سے ایک آواز سنی. یہ صحیح روایت ہے مسلم کی, کہے بادلوں فلاں کی کھیت پہ برس جاؤ. اس نے تعجب کیا بادل سے آواز, وہ چلنے لگا بادل کے پیچھے. بادل وہ کہتا ہے ایک چٹیل میدان میں پہنچے, پتھریلے حصے میں, وہاں پانی برسا. پانی برسنے کے بعد ایک نہر نکلی, نہر نکل کے چلنے لگی. وہ اس نہر کے پیچھے پیچھے چلنے لگا اور اس نے دیکھا ایک شخص ہے جو کھیتی کر رہا ہے اور اپنے پھاوڑے سے نالی بنا رہا ہے اور پانی اسے کھیت میں جا رہا ہے. وہ شخص گیا اور کہا, اے شخص نام کیا ہے تمہارا؟ تو اس نے وہی نام لیا جو بادل سے آواز آئی تھی. تو کہا, میں نے تمہارا نام بادل سے سنا, تمہیں مجھے بتانا ہوگا تم کیا کرتے ہو کہ تمہارے کھیت کو صحرا میں پانی برسایا جا رہا ہے, بادل پانی برسا رہے آ کر. تو کہا, اب تمہیں چونکہ معلوم ہو چکا ہے, بتایا جا چکا ہے, میں تمہیں بتاتا ہوں میں کیا کرتا ہوں. میں جو یہ کھیتی کر رہا ہوں, اس کھیتی سے جو ریٹرن آتا ہے, جو بدلہ ملتا ہے, جو پھل اگتے ہیں, جو اناج اگتا ہے, اس کی میں تین حصے کرتا ہوں. ایک اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیتا ہوں, ون تھرڈ 33.33% صدقہ. ایک ری انویسٹمنٹ کرتا ہوں, واپس کھیتی میں لگاتا ہوں, اور ایک حصہ سال بھر اپنے لیے اسٹاک کرتا ہوں, کھانے پینے کے لیے رکھتا ہوں. میں یہ کرتا ہوں, اس عمل کی وجہ سے میرے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ایک اسپیشل بادل آتا ہے میرے لیے, برستا اور چلا جاتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا, پچھلی قوموں کا واقعہ ہے. اندازہ لگائیے, اندازہ لگائیے. میں آج کے دور میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہزار دکانوں کے بیچ میں میری ایک دکان ہے, میں صدقہ کرنے والا انسان ہوں. کسٹمر میری دکان ڈھونڈ کے انشاءاللہ آئیں گا, چونکہ میں صدقہ کرنے والا انسان ہوں. ڈھونڈ کے آئیں گے کسٹمر, کہاں ہے وہ آدمی, ہزار دکانیں مارکیٹ میں پھر بھی میرے پاس آئیں. کیوں؟ بادل آ رہے ہیں نا, صحرا میں بادل آ رہے ہیں, اس کے لیے اگر برس سکتے ہیں تو کیا اللہ کی برکت جب زیادہ تھی آج کم ہے کیا؟ اللہ کا رحم جب زیادہ تھا آج ہم پر کم ہے کیا؟ نہیں ہے. اللہ اتنی رحمت آج بھی ہم پر کر سکتا ہے, بشرط ہم ایسے اعمال تو کرنا شروع کرتے ہیں. بارش برس رہی ہے اس کے لیے, اس کے رزق کا سامان دیا جا رہا ہے. میں عام زبان میں کہہ رہا ہوں آپ کو کہ کسٹمر بیس اللہ مجھے ایسا دیں گا کہ مجھے نہ دیکھ کر بھی میرا بزنس چل رہا ہوتا ہے نا. کچھ لوگوں کی تجارت میں لوگ تعجب کرتے ہیں, کہاں بیٹھا ہوا ہے تو, تیرے پاس کسٹمر آتے ہیں اور ہم نے بڑے بڑے شوروم کھول لیے, آدمی داخل بھی نہیں ہوتا ہمارے پاس. اس کا ایک اجر, اس کے ایک اعمال ہے پیچھے, جس کی وجہ سے اس کے کسٹمر اللہ بھیج رہا ہے اس کے پاس, بارش دے رہا ہے. یہ فائدے ہیں اس کے خرچ کے.